المجلس ويلفير الجمهوري ورئاسة كيس صاحب زي وزير الجهم اسمبلي مجاهد وكل جامعة طيب الحاج التوفيق كان لا مجير قدر قدر على كذا بقولكم سلام من أول قسم لا وشوف يعني يا وعيدي سلام ولا ليش هذا كيار الثاني هو دولور ناقل عليك النبي جوالي بس غريب مستقيم كل مستقيم وجه وجه سامان أني سيد سيد أنا تقريبا كل جيلي تدخل يعني هر قسم تماما سيزيلي تنظيم سعانة والعاصل جيلان اور أسي توم جانب كوششن بي كميتي مجا تر منيب هن سر أسي جانب كوششن كوية مدول مستحق هن أصول مدول أش بوشن بي خطو مدول خريس اور كوية قسم بالنظيمي أفراتي في بي سعانة فاتا نتفع اور إن شاء الله عندي جاي أدائي كوم قصوجي كو أدائي كو أنا نبي غلط أفعال غلط أصول كرود مشكور أنا سے پوری جی بھی نہ پوری پاکستان لیول کی مطلب ایسے ایسے کوئی نقصانات بھی نہیں ایسی پور بالکل بے ہم شرے نے مل جگہ ایسا کیا ہمدردی ہے سوسائٹی سے مشکور ہونے سے کہ تیز دور دراز علاقہ جو ہے سو گانا سے تو ایسے گانا ذمہ داری ہے اور ہمیں فرض ہے کہ ایسا بھی مسلمان سے تو اسے حق ہم جس سے ادا ہو باقی ہم سب مسلمان ہیں مسلمان سب بھائی ہوتے ہیں بے شک اگر ایک سوئی بھی اگر کسی کے پاؤں میں لگ کے پورے جسم کو درد ہوتا ہے یہاں سب لوگوں نے جب بلستان میں اتنے امیر لوگ نہیں سب لوگوں نے آپ کے ساتھ صرف سارے جذبے کے تحت آپ لوگوں کے ساتھ تعاون کیا ہے یہ المجلس ویلفیئر نے بھی اپنے فساد کے مطابق اپنے حالات کے مطابق یہاں کپڑے ہیں بچوں کے لیے کپڑے ہیں غذائیں ہیں کھانے پینے کی چیزیں جو ہے ہم بعد میں دلائیں گے یہ ہمارا پہلا کیمپ ہے ہمیں امید ہے کہ آپ جو اصلی جو مستقیل ہے ان کو یہ امداد پہنچائیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے آفات سے جو ہے پورے علاقے کے پورے شیبی کو پورے پاکستان کو اس سے بچائے بس بڑی مہربانی